बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, जब से इमरान खान साहब की गवर्नमेंट ख़त्म हुई है, बहुत मुख्तलिफ एलिगेशन हैं उनके ऊपर, 200 के करीब केसेस बनाए गए उनके ऊपर, और मुझे और आपको टाइम टू टाइम बताया जाता रहा कि उन्होंने तोशाखाना का केस है उनके ऊपर, तोशाखाना 1 है, फिर तोशाखाना 2 है, फिर उनके ऊपर साइफर केस है, फिर उनके ऊपर 9 मई के केसेस हैं, फिर उनके ऊपर अब रिसेंटली 26 नवंबर के केसेस हैं। ये तमाम तर जो एलिगेशंस हैं ये इमरान खान साहब की ज़ात के ऊपर बनाए जाते रहे। इसमें बहुत सारे केसेस में उनकी ज़मानतें भी होती रहीं, बहुत सारे केसेस में उनको सज़ाएँ भी होती रहीं, वो आगे चल के मुअत्तल भी होती रहीं, लेकिन इमरान खान साहब इज़ बिहाइंड द बार्स, वो अभी तक जेल में हैं। मुझे और आपको कहीं पर भी ये नहीं बताया गया था। हाँ, नॉट टू फॉरगेट, एक सबसे बड़ा केस जो उनकी सबसे जो हिट किया गया, पर्सनली हिट किया गया इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को, वो इद्दत में निकाह का केस बनाया गया उनके ऊपर। लेकिन मुझे और आपको कभी भी किसी शख्स ने ये नहीं बताया कि इमरान खान का एक गुनाह बुशरा बीबी से शादी भी है। ये केस आपको और मुझे नहीं बताया गया। इद्दत में निकाह केस टेक्निकली बनाया गया और उसके ऊपर गंद किया गया, इस मुआशरे के मुंह के ऊपर कालख मली गई। लेकिन ये नहीं बताया गया आपको और मुझे कि किसी को कहीं पर ये भी बहुत गुस्सा है कि बुशरा बीबी से इमरान खान साहब ने शादी क्यों की। ये बात रिसेंटली यहाँ होना स्टार्ट हुई है। आपको पता है कि चंद हफ्ते पहले से दो शख्सियात हैं जो भी इस सिस्टम की नुमाइंदा समझी जाती हैं एस्टैब्लिशमेंट के एंड के ऊपर, एक मोहसिन नकवी साहब हैं और एक फैसल वावड़ा साहब। फैसल वावड़ा साहब ने रिसेंटली ये टेकअप करना स्टार्ट किया कि जनाब 2 तलाक़ें होंगी तो इमरान खान साहब बचेंगे, पाकिस्तान का निज़ाम बचेगा, और वो है एक एस्टैब्लिशमेंट दे तलाक नून लीग को और इमरान खान साहब तलाक दें बुशरा बीबी को। अब वो पहले एक सरसरी सी बात थी। अब आज रात को फरवा वहीद साहिबा के शो में फैसल वावड़ा साहब ने क्लैरिटी के साथ ये बोला कि इमरान खान की जान बचानी है तो बुशरा बीबी को तलाक देनी पड़ेगी। अब इससे बिलो द बेल्ट, इससे गैर इखलाकी या इससे घटिया बात हो नहीं सकती। कब से आप और मैं डिसाइड करेंगे कि कौन किससे शादी रख सकता है और किसने किसको तलाक देनी है? ये आपको और मुझे इख्तियार किसने दे दिया, कब दे दिया और क्यों दे दिया? ये सवाल है। बुशरा बीबी को लेकर बहुत सारी रिजर्वेशंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों की भी हैं। टाइम टू टाइम डिस्कस भी होती रही हैं। आप उनके वर्कर से, लीडरान से ऑफ द रिकॉर्ड मिलते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें आइडिया होती हैं कि उनकी रिजर्वेशंस हैं। वो एक चीज़ खुलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग इसका जिक्र करते हैं, बरमना इजहार करते हैं। इमरान खान की ज़ात के ऊपर कभी करप्शन का कोई चार्ज नहीं था, इमरान खान को घड़ियों की ज़रूरत नहीं थी, इमरान खान को फलां चीज़ की ज़रूरत नहीं थी, तो तोशाखाना वाला सारी इन्वॉल्वमेंट कहाँ से हो गई? ये एक सवाल तहरीक इंसाफ के लोग पूछते हैं। अब ये सवालात बहुत पीछे रह चुके हैं। वो कानूनी गैर कानूनी की जंग इमरान खान साहब अदालतों में लड़ रहे हैं। एक चीज़ जिसके ऊपर लोग सवाल उठाते थे वो बुशरा बीबी की लॉयल्टी थी इमरान खान साहब के साथ। आई थिंक अब आकर वो सवाल भी बिल्कुल ख़त्म हो जाना चाहिए। बुशरा बीबी का ख़ानदान, बुशरा बीबी की औलाद, बुशरा बीबी के मौजूदा शौहर, जिस इमरान खान साहब जिस अजाब से तोशाखाना केस को लेकर जेल काटने और फिर डी चौक में गोलियां चलाए जाने तक आ गए हैं, आई थिंक अब उनकी लॉयल्टी के ऊपर किसी किस्म का भी कोई सवाल किसी को इजाज़त ही नहीं है कि उठाया जा सके। उमर यूब साहब ऑन रिकॉर्ड कह चुके हुए हैं कि जनाब बुशरा बीबी की गाड़ी के ऊपर गोलियां चली हैं और उनके गाड़ी के टायर फाड़ दिए गए और फिर वो आग लगी हुई थी टायरों में जब वो केपीके में एंटर हुई एंड ऑल दैट। तो वो कहानी भी बकौल उमर यूब साहब के ऑन रिकॉर्ड है। इस सारे सिनेरियो के बाद वैसे भी आपको और मुझे तो कोई इजाज़त ही नहीं है कि हम किसी के ऊपर कमेंट करें कि कौन किससे शादी करता है, कौन किसके साथ है, किसका, वो हमारा मामला ही नहीं भाई, वो ज़ाती मामला है, वो अल्लाह का मामला है। और अल्लाह ने इजाज़त दे रखी है कि दो लोगों को कि आप जिस मर्ज़ी से शादी कीजिए। वैसे भी रियासत का आपका सर मेरा कॉन्ट्रैक्ट प्रोटेक्शन का है, बुनियादी इंसानी हकूक़ का है और हमने टैक्सेस देने हैं। रियासत का हमसे कहीं पर भी ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं था कि लोग डिसाइड करेंगे कि जनाब आपने किससे शादी करनी है और किससे आपको तलाक देनी है, और अगर आपकी ज़िंदगी जो है वो सारी सेफ़ इसलिए होगी कि आप तलाक दे देंगे तो। बिकॉज़ मुझे तो आज तक यही इल्म है कि इमरान खान साहब के ऊपर 9 मई के केसेस हैं, तोशाखाना है 1, 2, साइफ़र केसेस हैं। इस वजह से इमरान खान साहब जेल के अंदर है। बाखुदा मैं आज तक इस चीज़ को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा कि शायद वो तमाम इल्ज़ामात एक साइड के ऊपर इमरान खान साहब की ज़ात के ऊपर और अब गुस्सा उनके ऊपर बुशरा बीबी साहिबा से शादी का है, और किसको है, क्यों है, मुझे नहीं पता। आई हैव नो क्लू अबाउट इट। लेकिन इट्स वेरी फ़नी। इससे मतलब पागलपन का अंदाज़ा होता है कि इस रियासत के अंदर, इस स्टेट के अंदर, इस मुल्क के अंदर, इस हुकूमत के अंदर किस हद तक पागलपन पाया जाता है कि आप एक शख्स की निजी ज़िंदगी, पर्सनल लाइफ जो है उसके अंदर घुसकर कहते हैं कि वी कैन ओनली स्पे यू इफ़ यू डिवोर्स योर वाइफ। मतलब इससे ऑड या इससे क्या घटिया सी हरकत हो सकती है? फैसल वाडा साहब की स्टेटमेंट जो है ना, ये कभी मुलाकात हो मेरी तो मैं उनसे डायरेक्टली बैठकर समझना चाहूँगा कि तुक क्या है, अक्ल क्या है, इस स्टेटमेंट के पीछे लॉजिक क्या है, ज़रा मुझे भी समझाने की कोशिश कीजिए। बहरहाल अजीब सी बात है। अब इससे आगे चलें तो
جب بھی کسی شخص نے ایک نے بھی ظلم جبر کاٹا ہو نا، کسی بھی قسم کا ریاستی ظلم جبر تو خیر ایکسٹریم ہوتا ہے نا، کسی کے ساتھ چھوٹی موٹی بھی زیادتی ہو جائے، ہیومن رائٹس وائلیشن ہو جائے، پوری دنیا میں ان لوگوں کو نوازا جاتا ہے، پوری دنیا میں لوگ ان کو ملنا چاہتے ہیں، ان کے خطابات رکھے جاتے ہیں، ان کے لیکچرز رکھے جاتے ہیں، ان کو ہیرو بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے اندر ایک شخصیت ہیں 142 دن غائب رہے، گھر سے واپس آئے تو عجیب سی حالت میں واپس آئے، ناقابل بیان حالت میں واپس آئے۔ میں عمران ریاض خان صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ ان کو ٹائم ٹو ٹائم تانے کہ آج کل کس چیز کے مارے جا رہے ہیں، علی امین کنڈا پور صاحب کی اس لینگویج کے جو انہوں نے ان کے لیے استعمال کی میر شرافت والی آڈیو لیک کے اندر۔ ابھی ریسنٹلی عطا ترڑ صاحب نے کہیں پر سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے فرمایا کہ جناب فوج سے کون ٹکر لے سکتا ہے، وہ ایک صاحب تھے وہ جو ٹکر کے لوگ تھے، وہ اب تھکڑ سے لوگ بھی نہیں رہ گئے۔ عمران ریاض خان صاحب کی بات کر رہے تھے۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی ٹکر کے لوگ تھکڑ سے لوگ بھی نہیں رہ گئے ہوئے تو پھر بھی ذمہ دار کون ہے؟ یہ اپنے گریبان میں تو جھانکیے، اس کے اوپر تھوڑا ڈیٹیل میں بیٹھ کر انالیسس تو کیجئے، سیلف انالیسس تو کیجئے کہ اس ساری سچویشن کا ذمہ دار کون ہے۔ ہم جہاں پر کھڑے ہیں آج، یہ ملک نظام جہاں پر کھڑا ہوا ہے، ڈیموکریسی جہاں پر کھڑی ہے، ذمہ دار کون کون ہے؟ عطا ترڑ صاحب کبھی وقت آئے گا کہ آپ اس کے اوپر سوچیں گے۔ اس کے اوپر عمران ریاض خان صاحب نے ان کو کامنٹ کیا یا ایڈریس کیا عطا ترڑ صاحب کو، عطا ترڑ جو ظلم و بربریت میں نے 142 دن برداشت کی، تو 2 دن نہیں گزار سکتا۔ جنرل باجوہ کی ایک بڑک پر تمہارا پیشاب نکل گیا اور اس دن سے اب تک تمہارا اور تمہارے مالکوں کا وجود پالش میں لتھڑا ہوا ہے۔ میں آج بھی 9 گرفتاریوں کے باوجود وہیں کھڑا ہوں اور تم ووٹ کی جگہ بوٹ کو عزت دے رہے ہو۔ سمپل کلیئرٹی ہے کہ بھائی دیٹ از واٹ آئی سیکریفائسڈ، یہ ہے عذاب جو میں نے جھیلے ہیں، تم لوگ کہاں پر کھڑے ہوئے ہو، تم اس کا جواب دو۔ اب اس کے اوپر جواب کیا دینا تھا عطا ترڑ صاحب نے؟ عطا ترڑ صاحب ایز یوزول بدقسمتی سے پرسنل ہوئے عمران ریاض خان صاحب سے اور کہا کہ جناب میں نے تو تمہارا نام ہی نہیں لیا، تمہیں کس نے کہہ دیا کہ وہ ٹکر کے لوگ والی کہانی میں تمہارے بارے میں کہہ رہا تھا؟ اور نمبر 2، ہاں میں پھر بھی مذمت کرتا ہوں جو علی امین کنڈا پور نے تمہارے بارے میں کہا ہے۔ مجھے ہنسی آئی یہ ساری اسٹیٹمنٹ دیکھ کر، عطا ترڑ صاحب کی یہ جواب دیکھ کر، کہ ایگزیکٹ اسی پیج کے اوپر روف کلاسرا صاحب ہیں، ایگزیکٹ اسی پیج کے اوپر جناب عطا ترڑ صاحب ہیں، اور ایگزیکٹ اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا عمران ریاض خان ہے۔ آپ عمران ریاض خان کے جرنلزم سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ کو حق ہے۔ آپ عمران ریاض خان صاحب کے ان 142 دنوں کے عذاب کے اوپر سوال نہیں اٹھا سکتے۔ آپ عمران ریاض خان کی غیر قانونی بار بار گرفتاریوں کے اوپر سوال نہیں اٹھا سکتے۔ آپ عمران ریاض خان کے اوپر غیر قانونی کیسز کے اوپر سوال نہیں اٹھا سکتے، ان کا مذاق نہیں اڑا سکتے۔ اور اگر آپ میں کچھ گریس یا کچھ ڈگنیٹی رہ گئی ہے باقی، تو آپ ایک سی ایم کی، ایک صحافی کے لیے بدزبانی کو مذاق نہیں بنا سکتے، آپ مذمت ضرور کر سکتے ہیں۔ علی امین کنڈا پور نے جو کیا بہت غلط کیا۔ آپ کی کوئی ریزرویشنز تھی تو وہ پرسنل لائف کی تھیں، اور آپ وہ پرسنل لائف کے اندر کھڑے ہو کر ایڈریس ایک دوسرے کو کر سکتے تھے۔ وہ گالیاں بھی دینی تھی تو ذاتی زندگی میں ایک دوسرے کو دیتے، وہ فون کے اوپر کسی تیسرے بندے کے فون کے اوپر وہ گالیاں دے کر دنیا کے سامنے تماشا بنانا انتہائی غیر اخلاقی حرکت تھی۔ آئے دن آپ ایک تماشا دیکھتے ہیں کہ 2-3 لوگ ہیں پی ایم ایل این کے، میں کرٹیسائز بھی ایک لمٹ کے اندر رہ کر کرتا ہوں، بدقسمتی کی بات ہے، حالانکہ ایٹ ٹائمز لوگ بہت ساری باؤنڈریز کراس کر جاتے ہیں۔ عطا ترڑ صاحب بیرون ملک سے تعلیم یافتہ ہیں، ان کے دادا صدر پاکستان تھے، ان کا سٹیچر اس سے بہت بہتر ہو سکتا تھا کہ یہ ٹرول کی جگہ کے اوپر ایک بہت فائن قسم کے انفارمیشن منسٹر، کسی قسم کی بھی گورنمنٹ ہے اس میں یہ پرفارم کر سکتے تھے۔ لیکن شاید اب یہ مزاج بن گیا اس ملک کا کہ یوتھ کو ایڈریس کرنا ہے تو گالی دو گے ایک دوسرے کو، تو شاید لوگ وہ متوجہ ہوں گے آپ کی طرف۔ عظمہ بخاری صاحبہ ہیں، پی ایم ایل این کی انفارمیشن منسٹر پنجاب میں ہیں، خاتون ہیں، اس کا مارجن بہت سارے صحافی ان کو خاتون ہونے کا مارجن دیتے ہیں، دیتے رہیں گے، اور یہی ہمارا کلچر ہے، دس از پاکستان، یہی ہمارا کلچر ہے۔ لیکن وہ بھی ایٹ ٹائمز ٹائگر صحافی، اور وہ بھی ٹونٹ مارنے میں بہت فرنٹ فٹ پہ ہوتی ہیں، لیکن ان کے ٹونٹس کا صحافیوں کو کسی کو کیا فرق پڑے گا؟ لیکن جب ہم ریٹیلیٹ کریں گے یا جب آگے سے کوئی جواب دے دیں گے تو پھر وہ خاتون سے بدتمیزی، پھر وہ آگے بہت سارے معاملات آگے چلے جاتے ہیں اس میں آ کر۔ لیکن ایک چیز یاد رکھنی چاہیے کہ آج عطا ترڑ صاحب گورنمنٹ میں ہیں، عظمہ بخاری صاحبہ گورنمنٹ میں ہیں، روف کلاسرا صاحب اچھے معاملات ہیں، زندگی اچھی گزر رہی ہے۔ برا وقت عمران ریاض خان صاحب کے اوپر ہے، برا وقت ان لوگوں کے اوپر ہے جو ریاست کی جو موجودہ سچویشن ہے اس کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ پاکستان اس سے بہتر ملک بن سکتا ہے۔ ہمیں یہ چیزیں پوائنٹ آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں ان کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ چیزیں ناپسند ہیں بہت سارے لوگوں کو، لیکن وقت میں بدلنا ہے۔ عطا ترڑ صاحب کی جماعت کے اوپر برا وقت آنا ہے، دن ہے تو رات، رات ہے تو دن، یہ نظام قدرت ہے۔ اس کے اوپر شاید وہ لوگ جو آج ان کے خلاف بیٹھے ہوئے ہیں وہ کل کو ان کے حق میں بیٹھے ہوں گے، ان کے بارے میں بات کر رہے ہوں گے۔
اس کلچر کو چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ فیوریٹزم، کون میرا فیوریٹ، میرے خلاف اگر تم نے بات کر دی ہے تو تم میرے دشمن ہو، میں تمہیں نوکری سے بھی نکلواؤں گا، میں تمہیں ٹرول بھی کرواؤں گا، تمہارے خلاف ٹرینڈ بھی چلواؤں گا، تمہیں گالیاں بھی پڑواؤں گا. یہ چیز ختم ہونی چاہیے. آپ کی پالیسیز پہ اختلاف ہے، ہمارا حق ہے، ہمارا پروفیشن ہے اس کے اوپر بات کرنا. آپ کچھ اچھا کرتے ہیں، ہمیں لگے کہ آپ اچھا کر رہے ہیں، ہمارے پاس ثبوت ہوں، ہمارے پاس شواہد ہوں، صرف ڈاکیومنٹ ہوں، وہ صرف ڈیجیٹل میڈیا کی حد تک وہ اچھائی نہ ہو، تو ہم اس کے اوپر بات کرنا پسند کریں گے. ہمیں خوشی ہوگی کہ ہمارا ملک ترقی کر رہا ہے. ان تمام تر چیزوں کے اندر پرابلم پتہ ہے کہاں پہ آ جاتا ہے میرے جیسے لوگوں کو؟ میں گورنمنٹ کو اپریشیٹ بہت ساری چیزوں پہ کرنا چاہتا ہوں. جب میں وہ اپریشیٹ کرنے لگتا ہوں تو میرے سامنے وہ ٹریبیونلز، رکے ہوئے ٹریبیونلز کا کام، ریٹائرڈ ججز کی اپوائنٹمنٹ، فارم 47 45 کو لے کر لوگ پھرتے ہوئے میرے سامنے آ جاتے ہیں. میں رک جاتا ہوں کہ میں اس گورنمنٹ کو کیسے اپریشیٹ کروں. کیا ان کے پاس وہ لیجیٹیمیسی بھی حاصل ہے کہ جس کے اوپر میں ان کو اپریشیٹ کروں. بہرحال پھر بھی دیٹ از ہاؤ اٹ از اینڈ آئی تھنک اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے. وقت ہے، لگے گا، چیزیں بہتر ہوں گی، لوگ مزید سول ہوں گے. اینڈ دیٹ از ہاؤ کنٹریز گرو. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.